السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم بل ہوا آیات بینات فی صدور الذین اتو العلم وما یجحد بی آیاتنا اللہ الظالمون بلکہ یہ واضح آیتیں ہیں جو حل علم کے سینے میں موجود ہیں اور ہماری آیتوں کا انکار تو ظالم ہی کر سکتے ہیں یا ظالم ہی کرتے ہیں ناظرین کرام قرآن کریم کی سورہ ال کبوت کی ونچاس نمبر آئے جس میں اللہ نے قرآن کا تعارف کرایا اور کہا بل ہوا آیات تم بینات. یہ بالکل واضح آیتیں ہیں یعنی قرآن کی آیتیں بالکل واضح آسان ہیں جو سمجھنا چاہے بڑی آسانی سے سمجھ سکتا ہے اسی لیے ایک جگہ اللہ نے فرمایا کہ ولاق یس سر القرآن ذکر فہل مدقیر ہم نے اس قرآن کو ذکر کے لیے سمجھنے کے لیے آسان کر دیا ہے کیا کوئی ہے جو اس سے نصیحت حاصل کرے سمجھے غور و فکر کرے عَرَبِيًّا لَعَلَّكُمْ عربی ہم لعل نے اس قرآن کو عربی میں اتارا تاکہ تم سمجھ سکو یہ کہاں ہے یہ قرآن اللہ نے اس قرآن کو لوح محفوظ سے جب اتارا آسمان دنیا پہ اور پھر اپنے رسول کے ذریعے ہم تک پہنچایا تو یہ لوگوں کے سینے میں محفوظ ہو گیا یعنی قرآن کا ایک اعجاز یا معجزہ یہ ہے کہ قرآن سینہ بسینہ منتقل ہوتا ہے ایک آدمی پڑھتا نہیں دیکھتا نہیں لیکن پورا قرآن اس کو یاد رہتا ہے نابینا جو حافظ ہوتے ہیں کیسے پورا قرآن یاد کرتے ہیں سینہ بسینہ یا قرآن منتقل ہوتا ہے اگر قرآن کے اوراق قرآن کا پرہیز قرآن کی چیزیں اگر نہ بھی رہے یا جب نہیں تھی تو قرآن کے حفاظ موجود تھے ایسا موجودہ دنیا میں اللہ نے بھیجا کہ قرآن سینوں کے ذریعے منتقل ہوتا ہے اب تو اس دور میں دنیا نے ترقی کی کہ نابینا لوگوں کی پڑھائی ہوتی ہے ان کا قرآن بھی الگ ہے اب وہ ایک الگ تعلیم ہوتی ہے مسجد نبی شریف میں اور دنیا کے مختلف ملکوں میں وہ حروف کی انگلیوں سے لمس سے محسوس کر کے وہ بتا دیں گے بتایا جاتا ہے کون, ہے کون سا حروف ہے کون سا حروف ہے نابینا لوگوں کی پڑھائی ہے گونگے لوگوں کی پڑھائی ہے آپ دیکھیے حرمین شریفین کا خطبہ سنتے ہوں گے تو ٹی وی پہ امام صاحب خطبہ دیتے ہیں اور ایک آدمی ایسے ایسے کچھ نہ کچھ کش ایکٹنگ کرتے رہتا ہے اسی کے اسکرین پہ چھوٹے چھوٹی سے تصویر میں تو وہ کیا ہے کہ کی جب خطبہ دیتے ہیں تو جو گونگے لوگ ہوتے ہیں گونگے بارے ان کو وہ سمجھاتا ہے اشاروں میں وہ اشاروں کی زبان ہوتی ہے اشاروں کی تعلیم ہوتی ہے تو اب تو دنیا نے اتنی ترقی کی لیکن قرآن ایسا موجزہ فرمائے کہ بل ہوا آیات تم فی صدور اللہ ات العلم یہ اہل علم کے سینوں میں موجود ہے یہ واضح نشانیاں ہیں اور آج دنیا میں جو لوگ قرآن کی خدمت کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ ان کی خدمات کو قبول فرمائے آپ کو حیرت ہوگی کہ جب آج سے چالیس پچاس سال پہلے عیسائیوں نے ایک پلان بنایا کہ ہم دنیا کی ساری زبانوں میں انجیل کو چھاپ کر کے پھیلا دیں گے اور دنیا کی تقریباً پانچ ہزار زبانوں میں انجیل کا ترجمہ کیا اللہ خیر دے مملکت سعودی عرب کو خادم الحرمین شریفین ملک فہد بن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ کو کہ انہوں نے علماء کی کمیٹی تیار کی اور ایک پروگرام بنائے کہ ہم قرآن کو دنیا کی ساری زبانوں میں عام کریں گے پھیلائیں گے اور مدینہ منورہ میں ملک فہد اکیڈمی قرآن کے پرنٹنگ کے لیے قائم کی اور اس سے جو قرآن آپ کے ہاتھوں میں موجود ہے اور تفسیریں موجود ہیں اسی کے ذریعے یہ کام ہو رہا ہے تو آج بھی یہ قرآن سینوں میں موجود ہے اس کی خدمت کرنے والے موجود ہیں پڑھنے والے پڑھانے والے موجود ہیں اب اس کے باوجود اگر کوئی اس کا انکار کرے تو اس سے بڑا ظالم کون ہو سکتا ہے سارے سچائی کو کوئی سورج کو جھٹلائے کہ سورج روشنی نہیں دے رہا ہے تو اس سے بڑا جھوٹا اور ظالم کون ہے وہی حال قرآن کا ہے کہ قرآن کو کوئی جھٹلائے انکار کرے تو اس سے بڑا ظالم کون ہو سکتا ہے قرآن اپنے لفظ کے ساتھ پیغام کے ساتھ مشن کے ساتھ اپنے نبی جن پر اتارا گیا جماعت جن کے بیچ اتارا گیا سراپا ایک اعجاز ہے قرآن کریم تو فرمائے کہ یہ قرآن ایک معجزہ ہے تو اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے ایک چند جو باتیں ہمیں بتائیں پہلی بات جو پہلا مسئلہ ثابت ہوا کہ قرآن کی آیتیں بالکل واضح ہیں کوئی کہتا ہے قرآن ہمارے سمجھنے کی چیز نہیں ہے غلط چیز ہے تم سمجھنا نہیں چاہتے عقل رشد کا استعمال کرو عقل ادراک سے نہیں کام چلنے والا ہے قرآن کی آیتیں واضح ہیں پہلا مسئلہ دوسرا مسئلہ قرآن ہر قسم کے ایک شکو کو شبہات کا اضالا کرتا ہے یعنی قرآن شبہ پیدا کرنے کے لیے نہیں ہے بلکہ شبہات کو دور کرنے کے لیے ہے قرآن وسوسے کو دور کرتا ہے ذہن کے الجھن کو دور کرتا ہے الا بک اللہ تطمئن القلوب جو قرآن پڑھتا ہے اللہ کو یاد کرتا ہے اس کا دل اطمینان محسوس کرتا ہے قرآن الجھنوں کو دور کرنے کے لیے ہے تیسرا مسئلہ یہ قرآن اہل علم کے سینے میں موجود ہے اور اہل علم کون ہیں اہل علم وہ ہیں جن کے پاس قرآن کریم موجود ہے اہل علم کی بھی دو قسم ہیں جیسے عقل کی دو قسم ہیں، عقل رشد ادراک اسی طرح علماء کی دو قسم ہیں، ایک وہ جن کے پاس علم تو ہے مگر اس سے فائدہ نہیں اٹھاتے دوسرے وہ جو علم ہے مگر فائدہ اٹھاتے ہیں عمل بھی کرتے ہیں اور دوسروں کو بتاتے بھی ہیں تو جو اہل علم فائدہ نہیں اٹھاتے ان کے علم کا کیا فائدہ اہل علم تو اصل العلماء یہ علم کی تاثیر ہے یہ علم سے فائدہ اٹھانے کا نتیجہ ہے جو اللہ نے بیان کیا کہ اللہ کے بندوں میں اللہ سے وہی زیادہ ڈرتے ہیں جو علماء ہیں یعنی جیسے جیسے ان کا علم ان کی زندگی پر نافذ ہوگا اس کے اثرات آئیں گے ان کے اندر خوف اور خشیت پائی جائے گی اسی طرح سے قرآن کے حافظوں کی اللہ نے بڑائی بیان کی بل ہو آیات تم فی صدور ات العلم اہل علم کے سینے میں یہ قرآن ہے یعنی اللہ ان تمام سینوں سے واقف ہے جن میں قرآن موجود اور محفوظ ہے کتنا خوش نصیب ہے دنیا کا وہ شخص جو قرآن کا حافظ ہے جس کے سینے میں قرآن موجود ہے اسی لیے کسی شاعر نے کہا نا کہ ستارے رشک کرتے ہیں وہاں کے ذرے ذرے پر کوئی بچہ جہاں پر حافظ قرآن ہوتا ہے تو قرآن کا حافظ یہ اللہ تعالیٰ اس کی بڑائی اور اس کی تعریف کر رہا ہے چوتھا مسئلہ کہ علم کی حفاظت کا جو ذریعہ ہے وہ دل ہے کوئی چیز دل میں اگر موجود ہے تو دل میں وہ چیز محفوظ رہے گی آپ اخبار پڑھتے ہیں ڈیری کتنی خبریں پڑھتے ہیں کتنا یاد کرتے ہیں لیکن قرآن جسے آپ یاد کر لیں آپ کے سینے میں محفوظ ہو جائے تو وہ چیز موجود رہتی ہے اللہ نے اہل علم کی تعریف بیان کی ان کے تدبر کی تعریف بیان کی ان کی بڑائی بیان کی اور فرمایا کہ یہ اہل علم کے سینے میں قرآن موجود ہے تدبر کی اہل تدبر کی تعریف کیا پانچواں مسئلہ ان بد نصیبوں کا بھی ذکر آیت میں ہے کہ وَمَا يَجْحَدُ بِعَيَتِنَا إِلَّا الظَّالِمُونَ کہ جو ظالم ہیں وہی اس کا انکار کرتے ہیں کتنے بدنصیب ہیں کہ اتنی پیاری آیتیں اتنی پیاری فضیلت اور اس کا انکار کریں تو پانچ مسئلہ ان بدنصیبوں کا بھی ذکر ہے اللہ سے دعا ہے کہ ہمیں انبیاء صدیقین شہداء اور صالحین کی جماعت میں ہمیں شامل فرمائے آمین وصل اللہ علیہ نبینا محمد وعلیٰ آلہ وصحبہ ارمین ناظرین کرام آپ کی محبت اور نوازش کا شکریہ ہمیں خوشی ہے کہ آپ یہ باتیں قرآن کی تفسیر پابندی سے سن رہے ہیں اللہ آپ کو اپنی رحمتوں کی چھاؤں میں رکھے اور ہمیں اور آپ کو قرآن کریم کے سائے میں زندگی گزارنے کی توفیق بخشیں قیامت کے دن اس قرآن کو ہمارا سفارشی بنائے آپ ہمارے ساتھ جڑے رہیے انشاءاللہ ہم پھر حاضر ہوں گے آپ کی خدمت میں سورہ عالم کی آیت نمبر پچاس کے ساتھ جب تک کے لیے اجازت دیجیے جزاكم والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سماج سے برائی مٹانے میں آئی پلس ٹی وی کی مدد کریں اپنا تعاون آن لائن ٹرانسفر کریں ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں